किताब कद्र माता तुम रसूलो फौजू हो ममार नहा तुम अनको अंत हो खुदा उनको इसी तरह मेरे बुजुर्गवार जनाब अजमल हुसैन कौमी साहब के एक अजीज बीमार हैं उन्हें सैयद इफ्तिखार शाह साहब कादमी साहब को और सैयद इम्तियाज शाह साहब की अहलिया को और दीगर जिस कदर मिसर आसन अली की वालदा का कल इंतकाल हो गया है और आज उनकी तरफ से न्याज दी जा रही है। दुआ करें अल्लाह के आलम उनकी दराजा बुलंद। इसी तरह अपने अपने घरानों के जो अफराद वफात पा चुके हैं और शहदाए मिल्लत जाफरिया जिस जिस इलाके से हैं अल्लाह के आलम उनकी दराजा बुलंद जो बे औलाद है मौला किसी जिक्र के सबके में उन्हें औलाद और जो नौजवान जो अजीज इस दियार खैर में बेरोजगार है रहमत आलमीन के सबके में और उनके दस्तरखान रहमत के सबके में अल्लाह के आलम उनके रिस्क में वो सत अता फरमाए सारे रिस्क कल भी मैंने अर्ज किया था आज फिर मैं दुआ मांग रहा हूँ इस चूके में इस नगरी में जिस अंदाज में शियान मोहम्मद व आल मोहम्मद को हुसैनियत के शम के परवानों को आज़ादी हासिल है हम इस मुल्क के लिए इनके वासियों के लिए इनके हुक्मरानों के लिए दुआ गो है और इसी तरह मुल्क पाकिस्तान में हिंदुस्तान में और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी शब आशूर इजाम मुहर्रम जिक्र मोहम्मद व आल मोहम्मद किया जा रहा है अल्लाह के आलम तमाम दुनिया में अमन अमान कायम होता है बाबा की बुलंद सलाम की गुज़श्ता तकरीर में यह अर्ज किया जा रहा था कि जब जनाब सैयदा दुनिया के जिस हिस्से में चले जाओ किसी और की औलाद का कोई फर्ज तुम्हें मिले या न मिले ये अलग बात है लेकिन औलाद रसूल में से कोई ना कोई ये कहने वाला जरूर मिलेगा कि मैं हसन ही हूं मैं हुसैन ही हूं यहूदी कहते हैं कि अल्लाह का एक हाथ है और वो बंधा हुआ है तो अब अल्लाह इन यहूदियों के इस कहने पर जवाबन इशारा फरमा रहा है कि उनके इस कहने पर लानत हो मुझे अल्लाह का एक घर मेरा घर मेरा जर मेरी आल मेरी औलाद सब कुछ आपका सब कुछ देने के बाद लेता क्या है सिर्फ एक वादा सब कुछ देने के बाद लेता क्या है पीर साहब से सिर्फ एक वादा नकद देता है उधार लेता है
सब कुछ देख कर लेता क्या है कि हुजूर एक वादा करे कि आप कयामत के दिन मुझे पुले सिरात से पार पहुंचाएंगे। आप यौम माशर मुझे जन्नत ले जाएंगे, आप प्यास के आलम में मुझे कौसर पिला। वाज़े हो गया कि बेअत वो करता है जिसे अपनी बख्शिश का यकीन न हो, जिसे पुले सिरात से गुजरने का यकीन न हो, जिसे जन्नत में जाने का कौसर पीने का यकीन न हो। अब गुलफाम पूछता है कि आओ हमें आकर बताओ कि जन्नत का मालिक हुसैन का नाना है या यजीद का। सुभान अल्लाह, साहब जिंदाबाद, जिंदाबाद, यजीदिया मुर्दाबाद, यजीदिया मुर्दाबाद, मोहम्मद वाला मोहम्मद बुलंदर सलावत, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। साकी कौसर हुसैन का बाप है। अब आगे मैं नहीं कहता, मैं कह ही नहीं सकता। अगला फिक्रा जल जाए मेरी जबान पे, मैं किसी का तसव्वुर नहीं कर सकता। अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्नत, हसन और हुसैन जवानान जन्नत के सरदार हैं। अब आ जाओ पुले सिरात पर, ये देखो ये है किताब सवाए कुल मोहरे का, मैं वहां से लेकर पढ़ रहा हूं, अल्लामा इब्ने हजर मक्की की, हमारे भाइयों के पहले इज्तमाई खलीफे अव्वल रजी अल्लाह ताला अन्हो इरशाद फरमा रहे हैं, समय तो रसूल अल्लाह, मैंने खुद अपने कानों से रसूल को यह फरमाते हुए सुना है कि ला यजूज़ अहदु मिन सिराता इल्ला मन कतबा लहू अलीयुन अल जवाज़, कि कोई शख्स हज तक पुले सिरात से नहीं गुजर सकता जब तक उसके हाथ में परवाना राहदारी है मोहब्बत अली इब्ने अबी तालिब। साहब जी साथ देंगे, देंगे साथ, एक आयत पर और कोई साथ न दे जो आप हजरात बैठे हैं, क्योंकि मैं उसे आगे नहीं ले जा सकता जो मुझे फिर पीछे पलटना है। अल्लाह फरमा रहा है बैअत ले कौन सकता है। बैअत ले कौन सकता है। अब बड़ी तवज्जो चाहूंगा और आपने मेरा साथ देना है, मैं इसे फैलाऊंगा नहीं, तशरीह में नहीं जाऊंगा। इन्नल्लज़ीना युबायूनका इन्नमा युबायूनल्लाह यदुल्लाह फौका अयदीहिम। मेरे हबीब, मेरे हबीब, ये जिन लोगों ने तेरे हाथ पर बैत की है ये इनके हाथों पर तेरा हाथ नहीं बल्कि ये इनके हाथों पर मेरा हाथ है, अल्लाह का हाथ है। मालूम हुआ बेअत लेने का हक सिर्फ और सिर्फ उसी हाथ को हासिल है जो यदुल्लाह है। इसीलिए मैंने कहा था तवज्जो चाहता हूं, आपसे तवज्जो चाहता हूं, बेअत लेने का हक सिर्फ और सिर्फ उसी हाथ को हासिल है जो यदुल्लाह है। अब अली से लेकर हुसैन तक चले जाओ और देखते जाओ यदुल्लाह किसका हाथ Yeah!
نامہ پہنچا دربار میں امام حسین علیہ السلام بلائے گئے, جو ہاشمی ساتھ گئے دربار کے دروازے پہ روک دیا, خود دربار کی زینت بنے. ولید تعظیمن اٹھا, اپنے پہلو میں جگہ دی, امام جلوہ فگن ہوئے, دربار کا ماحول دیکھا. ولید نے کچھ کہنا چاہا, امام فرماتے ہیں مجھے علم ہے کہ میں اس وقت کیوں بلایا گیا ہوں. جو تعزیتی فکر تھے ادا کر دیے. کہو کیوں بلایا ہے؟ کہتا ہے حسین بے شک آپ کے علم میں ہے, لیکن میرے پاس یہ حکم نامہ پہنچا ہے, لہذا یزید کی بیعت کا میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ آپ اس کی بیعت کریں. امام نے دیکھ کر فرماتے ہیں یا ایوہ الامیر, اے ولید کیا تو سوچ سمجھ کر بات کر رہا ہے؟ ولید کیا تو سوچ سمجھ کر بات کر رہا ہے؟ کیا تجھے یہ علم ہے کہ کس سے کس کے لیے؟ سلامت رہو آبا, آپ سب کی شرعی مرادیں پوری ہو, دینی دنیاوی مقاصد پورے ہو, مولا آپ کی دعائیں قبول کریں, اور یہاں بھی اور اپنے اپنے وطن میں بھی اسی طرح آباد و شاد رہیں. امام فرماتے ہیں ولید کیا تجھے معلوم ہے کہ تو کس سے کس کے لیے بیعت طلب کر رہا ہے؟ دربار کا ماحول ایک بار لرزا. امام دیکھ کر فرماتے ہیں سن, اننا اہل بیت النبوہ, اننا اہل بیت النبوہ ومعدن الرسالہ ومعبت الوحی ومختلف الملائکہ, اننا اہل بیت النبوہ, ہم نبی کی اہل بیت ہیں. میں پھر کہوں گا ہم نبی کی اہل بیت ہیں. دنیا بھر کے ممالک اسلامیہ کے مفتیوں جو آج یہ فتویٰ دے رہے ہو کہ ساری امت محمد کی اہل بیت ہے, اگر ساری امت اہل بیت نبی تھی تو مروان دربار میں کیوں نہیں بولا؟ یا ولید نے کیوں نہیں کہا, یا کسی اور درباری نے پکار کر کیوں نہیں کہا کہ حسین اکیلے تم ہی تو اہل بیت نبی میں سے نہیں ہو, بلکہ ہم جتنے بیٹھے ہیں محمد کے امتی ہیں, ہم سب اہل بیت نبی میں سے ہیں. امام کا دعویٰ کرنا انا اہل بیت نبی اور درباریوں کا چپ کر جانا, اس سے ثابت ہو گیا کہ جو گو فکر یزیدی والے تھے لیکن وہ بھی مان گئے کہ اہل بیت نبی کل بھی یہی گھرانہ تھا اور آج بھی. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور ہم رسالت کی کان ہیں, ہمارے دروازے پر ملائکہ آتے اور جاتے ہیں, کسی اور کے دروازے پر ملائکہ کی آمد و رفت جاری و ساری نہیں رہتی. اس کے بعد امام فرماتے ہیں کیا تو جانتا ہے کہ جس کے لیے مجھ سے بیعت طلب کر رہا ہے وہ کون ہے؟ شارب الخمر ومعلن بالفسق. بے شک شارب الخمر ومعلن بالفسق, وہ شارب الخمر ہے, وہ شرابی ہے,
وہ ہر وقت شراب پیتا ہے. بھرے دربار میں سے کسی یزیدی نے نہیں کہا کہ حسین یزید پہ الزام لگا رہے ہیں. صاحب جی میں آپ کی خاموشی پہ کروں کمال ہے آپ کے چپ کر پانے. حسینیت زندہ باد, حسینیت زندہ باد, یزیدیت مردہ باد, یزیدیت مردہ باد, باواز بلند سلام. ہوئے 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 وقاتل نفس المحترمہ, اور وہ مومنین کا نفس محترم کا قاتل ہے. امام کا یہ خطبہ ہے, پہلا خطبہ ہے جو مدینہ میں ولید کے دربار میں دیا ہے. یزید کی یزیدیت کو بے نقاب کرنے کے لیے امام نے پہلا جو حملہ کیا ہے یزیدیت پر, پہلا جو وار کیا ہے یزیدیت پر. اور پہلا وار اور پہلا حملہ کیا ہے؟ شارب الخمر. یزید کون ہے؟ شرابی ہے, شرابی ہے. اب اللہ کا فیصلہ کیا ہے؟ انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. یہ شراب کیا ہے؟ رجس ہے. شراب کیا ہے؟ رجس ہے. اور حسین نے کیا کہا؟ انا اہل بیت النبوہ, ہم نبی کی اہل بیت ہیں. تو نبی کی اہل بیت کا مقام کیا ہے؟ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. امام نے یزید کو شرابی منوا کر یہ منوا لیا کہ حسین کی نگاہ میں ہر دور کا شرابی طالب یزید تھا. بڑی اللہ اکبر اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ کے نعرہ. ایک بار درود پڑھیے گا, سلام اللہ. آج یہ کہا جاتا ہے, یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جناب آپ جو یزید پر لعنت بھیجتے ہیں کیوں بھیجتے ہیں؟ باقی دلائل کے ساتھ ساتھ امام نے اپنے پہلے خطبے میں کیا فرمایا ہے؟ معلن بالفسق, یہ کھلم کھلا فسق و فجور کا قائل ہے. اب میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ اللہ نے ارشاد فرمایا وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ, کہ وہ جنات میں سے تھا اور اپنے رب کے حکم سے نکل کر فاسق بن گیا. جب وہ فاسق بنا تو پھر اللہ نے فیصلہ کیا سنایا؟ فَخْرُجْ مِنْهَا فَإِنَّكَ رَجِيمٌ وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ. میں بڑی جلدی کر رہا ہوں کیونکہ آپ کا کل ورکنگ ڈے. کہ کیا اللہ نے فرمایا؟ نکل جا میری بارگاہ میں سے, معصوموں کی بند میں سے. فخر بن حفا ان کا رجی وائن اللہ کا لانت, تجھ پر لانت ہے میری, میری تجھ پر لانت ہے. کیوں؟ فسق عن امر ربک, چونکہ اللہ کے امر سے نکل چکا تھا, فاسق بن چکا تھا, اللہ نے اس پر لانت بھیجی. تو قرآن سے ثابت ہو گیا جو فاسق ہو کمال ہے. آپ حضرات قرآن سے ثابت ہو گیا کہ جو فاسق ہو اس پر اللہ لعنت بھیجتا ہے. تو حسین یزید کو فاسق منوا رہے ہیں, تو معلوم ہوا جو بھی حسینی ہوگا, میں شیعہ سنی کی بات نہیں کر رہا, شیعہ شیعہ رہے سنی ہے سنی رہے, اگر حسینی ہے تو حسین کے فرمان پر ایمان رکھتے ہوئے اسے ماننا پڑے گا کہ یزید فاسق کے زمانہ تھا, اور جو فاسق ہے وہ قلبی لعنت اللہ تھا. مردہ باد, دشمنان اعلی بیت پہ لعنت, بے شمار
جب جنگ تبوک میں مسلمان مدینے سے چلے تھے اور کچھ منافق کسی نہ کسی بات, بچوں مجھے معاف رکھنا میں اگر واقعہ پڑھوں تو اب ٹائم نہیں ہے, میں صرف آیت پڑھوں گا, میں آپ سے معذرت خواہ ہوں. جی جی نہیں نہیں اتنا نہیں پڑھتا کہ آپ لوگ پھر کل کے اعمال بھی بجانا لا سکے, بس میں ابھی دامن سمیٹتا ہوں. تو جب جنگ تبوک وہ ہیلا بہانہ کر کے مدینے میں رک گئے, جب وہ رک گئے اور مسلمان جب جنگ تبوک سے واپس آنے لگے تو اللہ مسلمانوں سے ارشاد فرما رہا ہے کہ جب تم مدینے میں پہنچ جاؤ گے سیالفونا باللہ لکم اذا انقلبتم الیہم, جب تم ان کی طرف پلٹ جاؤ گے تو یہ منافق تمہارے سامنے بڑی بڑی اللہ کی قسمیں کھائیں گے. یہ منافق تمہارے سامنے بڑی بڑی اللہ کی قسمیں کھائیں گے. کیوں کھائیں گے؟ لِتُعْرِضُوا عَنْهُمْ, تاکہ تم ان سے درگزر کر جاؤ. فَأَعْرِضُوا عَنْهُمْ, بس اگر درگزر کرو گے ان سے تو سوچ لینا اِنَّهُمْ رِجْسٌ, یہ جو منافق ہے نا یہ رِجْس ہیں. یہ جو منافق ہے نا رش, یہ رش ہیں. وہ ماواہم جہنم, اور ان کا جو ٹھکانہ ہے وہ جہنم ہے. جزا ام بما کانو یکسبون, یہ اسی کیے کا بدلہ ہے جو اس دنیا میں یہ کر رہے ہیں. یحلفون لکم لترضوا عنہم, یہ تمہارے سامنے قسمیں کھائیں گے تاکہ تم ان سے راضی ہو جاؤ. فان ترضوا عنہم, اگر تم اے مسلمانوں ان منافقوں سے راضی بھی ہو جاؤ, اے مسلمانوں اگر تم ان منافقوں سے راضی بھی ہو جاؤ تو لو پھر اللہ کا فیصلہ سن لو. فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَى عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ, اللہ فاسقوں سے کبھی راضی نہیں ہوگا. بھائیو دوستو عزیزو بیٹو بزرگو, مجھے آپ کے نام نہیں آتے ورنہ ایک ایک کا نام پکار کر میں توجہ حاصل کرتا. اللہ آیت میں واضح اعلان کر رہا ہے فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَى عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ, اللہ فاسقوں سے کبھی راضی نہیں ہوتا. تو جب آیت کا فیصلہ ہے کہ اللہ فاسقوں سے راضی نہیں ہوتا اور ناطق قرآن حسین منوا رہا ہے کہ یزید فاسق ہے, تو پھر بتاؤ یہ فاسق رضی اللہ کا قومی اگر یہ کہا جائے کہ جناب یہ سمجھو, اگر یہ کہا جائے کہ جناب یزید کا فسق کہاں ثابت ہوتا ہے, ہم کہتے ہیں چھوڑ دو, پوری تاریخ بھلا دو. شام کے دربار میں سر امام حسین علیہ السلام کو ہاتھ میں لے کر ابن زبعری کے جو اس نے اشعار پڑھے تھے وہ اشعار کہاں لے جاؤ گے, جو میں ابھی پڑھ رہا ہوں انشاءاللہ, اور اسی پہ میں مضمون روک رہا ہوں. پہلی کتاب کا نام ہے جو میں آپ کے سامنے لے رہا ہوں, الرد الرد علی المتعصب العنید, یہ کتاب کا نام ہے. اس کتاب میں اس کے یہ شعر موجود ہیں. اسی طرح حضرت علامہ علی جواد بسونوی نے وشوت دیالیہ پریس سیول لین الہ آباد ایک کتاب چا لکھا ہے
جس کے یہ مؤلف ہیں. کتابچے کا نام ہے سید الشہداء امام حسین اور یزید مورخین و علماء اہل سنت کی نظر میں. یہ ہے کتابچے کا نام. میں یہاں سے بھی لے کر پڑھ رہا ہوں. اس کے بعد کتاب کا نام ہے شفاء الصدور, صفحہ نمبر 294 294. میں یہاں سے بھی لے کر پڑھ رہا ہوں. اور اس کے ساتھ تفسیر مظہری میں ان اشعار کا ذکر موجود ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ باقی کچھ ایسی کتب ہیں جن میں اس کا ذکر, ان اشعار کا ذکر موجود ہے. ان کتب میں سے ایک شعر کا پہلا مصرع السوائق المحرکہ میں موجود ہے. باقی اشعار باقی کتب میں تفسیر کے ساتھ موجود ہیں. ان اشعار میں سے جو اس کا پہلا شعر ہے وہ یہ ہے کہ اس نے جب امام حسین علیہ السلام کا سر اپنے ہاتھ میں لیا تو لے کر اس نے خوشی میں مست سے پہلے نمبر کا شعر ہے لیتا اشیاخی بے بدرن شاہدو جزال حضرت جے من وقت اصل, کاش میرے بدر کے میدان میں مارے جانے والے اباؤ اجداد زندہ ہوتے اور آج نیزوں کے لگنے سے جو دشمنوں میں گھبراہٹ پیدا ہوئی ہے وہ اس کو ملاحظہ کرتے. اب سوچئے کہ یزید کا ذہن اپنے صفحہ ذہن پر کن کو نقش کیے ہوئے تھا. یہ ہے پہلا شعر. دوسرا شعر لستو من ہند فن ان لم انتقم من بنی احمدا ما کانا فعل, احمد و محمد نے جو برتاؤ ان بریکٹ میرے بزرگوں کے ساتھ کیا تھا, اگر احمد کی اولاد سے اس کا بدلہ نہ لے لوں تو میں اپنے بزرگوں کی اولاد میں سے نہیں ہوں. دوسرا شعر. تیسرا شعر جو اس نے پڑھا ہے دربار میں وہ یہ ہے کہ اس نے دربار میں شعر پڑھتے ہوئے کہا قد اخذنا من علی سارنا, قد اخذنا من علی سارنا وقتلنا الفارس اللیس البطل, کہ ہم نے علی سے اپنے خونوں کا بدلہ لے لیا اور ہم نے اولاد علی میں بڑے بڑے جری بہادروں کو قتل کر دیا. اب ذہن میں رکھتے جائیے کہ اولاد علی سے بدلہ کیوں لیا گیا. اس کا مقصد یہ ہے کہ اس کے ذہن میں احد بدر خندق خیبر تمام غزوات موجود تھے جس کا اس کو علم تھا کہ اگر علی نہ ہوتا تو میرے اباؤ اجداد اللہ جانے کس راستے پر آج نظر آتے. میں اس کے علاوہ اور نہیں کہتا. شعر نمبر 4 لاؤ راؤہ لستحلو فرحن ثم قالو یا یزیدو لا تشل, اگر میرے وہ بزرگوار آج زندہ ہوتے اور جو عملی قدم میں نے اٹھایا ہے بت بنو ہاشم بل ملک فلا خبر جا ولا وحی نزلا, کہ لوگوں خاندان بنی ہاشم نے ملک کے ساتھ ایک کھیل کھیلا تھا, نہ کوئی وحی نازل ہوئی تھی اور نہ ہی نائبت بنو ہاشم بل ملک فلا خبر جا ولا وحی نزلا, خاندان بنی ہاشم نے ملک کے ساتھ ایک کھیل کھیلا تھا, نہ کوئی آسمانی خبر آئی تھی اور نہ کوئی وحی نازل ہوئی تھی. یہ لائے بت بنو ہاشم کہہ کر اس نے کس کا انکار کیا؟ بالکل چپ کر گئے, خاموش. لائے بت بنو ہاشم بل ملک کہہ کر اس نے کس کا انکار کیا؟ رسول پاک کی نبوت کا. آج اگر کوئی اسے رضی اللہ کہہ رہا ہے, آج اگر اسے کوئی خلیفۃ المسلمین کہہ رہا ہے, آج اگر کوئی یزید کا نام تعظیماً لے رہا ہے تو میں شیعہ ہونے کے ناطے سے نہیں
میں ایک مسلمان اور محمد کا امتی ہونے کے ناطے سے, چونکہ ہم سب شیعہ پہلے رسول کے امتی ہیں, پھر ہم جو کچھ بھی ہیں, لیکن ہم حقیقتاً رسول کے امتی ہونے کے ناطے سے میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی آج ختم نبوت کا رسول کو خاتم النبیین ماننے سے انکار کر دے تو اسے کافر کہتے ہو؟ جو مرزائی ختم نبوت کے منکر ہیں تو ہم نے مل کر انہیں کافر منوایا اور وہ ہر حالت میں کافر ہیں. تو جو ختم نبوت کا منکر ہے جب وہ کافر ہے تو جو نبی کی نبوت کو ایک کھیل سمجھ رہا ہے اسے خلیفۃ المسلمین اور امیر المومنین یا رضی اللہ کیسے تسلیم کیا جا رہا ہے؟ متکلم کے کلام کا منکر خود متکلم کا منکر ہوتا ہے. اگر کوئی کسی کے کلام کا انکار کر دے, منکر بن جائے, تو وہ حقیقتاً متکلم کا منکر ہوتا ہے. یہ قرآن کا منکر بن رہا ہے. فلا خبر جا ولا وحی نزل, نہ آسمان سے کوئی خبر آئی نہ کوئی وحی نازل ہوئی, تو یہ اللہ کے کلام کا منکر بنا, یہ کلام اللہ قرآن کا منکر بنا. آج اگر کوئی قرآن کی تعظیم میں فرق لے آئے تو احتجاجاً باہر نکل آتے ہو, گھراؤ جلاؤ سے کام لیتے ہو, تعظیم کے منکر کو کافر کہتے ہو, اور جو قرآن کو قرآن ماننے سے انکار کر رہا ہے اس کے نام کے ساتھ رضی اللہ لکھ رہے ہو, تو پھر گلفام کو کہنا پڑے گا پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا, جیسی اس کی فکر ویسا تمہارا تھے. ہو سکے تو حسینیت زندہ باد, حسینیت زندہ باد, حسینیت زندہ باد, حسینیت زندہ باد, یزیدیت مردہ باد, یزیدیت مردہ باد. اب ناراض نہ ہونا, خفا نہ ہونا, آپ تو ناراض ہو ہی نہیں سکتے. غیر ناراض ہوں گے, حسینی کیسے ناراض ہو سکتے ہیں؟ شیعہ ہوں یا سنی ہوں وہ کیسے ناراض ہوں گے؟ حسینیت زندہ باد, یزیدیت مردہ باد. حسینیت کیا ہے؟ زندہ باد. حسینیت کیا ہے؟ یزیدیت کی ضد. یزیدیت کیا ہے؟ حسینیت کی ضد. یزیدیت میں کیا ہے؟ شراب پینا. حسینیت زندہ باد نعرہ کا نعرہ لگانے کا حق صرف اور صرف اسی زبان کو حاصل ہے جو زبان شراب کے ذائقے سے ناواقف ہے. نہیں نہیں, تھکا تھکا نعرہ نہیں چاہیے. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, زندہ باد, مردہ باد, مردہ باد. حسین نے دین کے لیے بڑی انمول قربانیاں دی, حسینی بننے کے لیے خواہشات نفسانی کو قربان کرنا پڑے گا. کربلا کے میدان میں سیدہ کے لال نے, بتول کے بیٹے نے ایک ایک قربانی ایسی دی ہے کہ جس قربانی کے ایک بال کی قیمت میں پوری کائنات برابر نہیں اتر سکتی. بڑی دعائیں مانگی تھی حسین نے نانا کے وصال کے بعد کہ یا اللہ مجھے ایک ایسا بیٹا عطا کر, فرزند عطا کر جو میرے نانے کی شبیہ ہو, میرے نانے کی تصویر ہو.
جسے دیکھ کر میں اپنے نانے کی زیارت کی پیاس بجھا سکوں. اللہ نے حسین کو وہ شہزادہ بخشا جس کا نام تھا علی, کیونکہ امام کو جتنے اللہ نے شہزادے بخشے ہیں ہر بیٹے کا نام علی رکھا ہے, اور جتنی شہزادیاں ملی ہیں ہر شہزادی کا نام ماں کے نام پر فاطمہ رکھا ہے. شہزادہ علی اکبر امام کی اولاد میں سے دراصل امام سجاد ہیں, امام زین العابدین علیہ السلام ہیں, لیکن پھر اس شہزادے کو جو علی بن الاوسط ہے, درمیانہ علی ہے, اس کو علی اکبر کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ میدان کربلا میں حسین کے جو دو شہزادے شہید ہوئے ہیں ان میں سے اکبر یہ ہے. اسی لیے اس شہزادے کو لکھا اور کہا جاتا ہے علی اکبر. حسین کرسی پر ہیں, مسرت پر ہیں, تشریف فرما ہے. دسویں محرم کا دن یہ شہزادہ مولا کی خدمت میں حاضر ہو کر قدموں پر ہاتھ رکھ کر سلام کرتے ہوئے عرض گزار ہوا, بابا اب مجھے بھی موت کی اجازت دے دو. جب موت کا نام آیا زہرا کا لال کئی مرتبہ زمین سے اٹھا اور زمین پر بیٹھا, آنکھوں سے آنسو برسے. جب حسین بار بار اٹھے بار بار زمین پر بیٹھے, شہزادہ رو کر کہتا ہے بابا خیر تو ہے, ہر ایک ہاشمی نے آپ سے میدان میں جانے کی اجازت مانگی ہے, لیکن جو اس وقت آپ کے چہرے کی کیفیت میں دیکھ رہا ہوں اس سے پہلے دیکھنے میں نہیں آئی. امام دیکھ کر فرماتے ہیں اکبر آج جہاں میں ہوں یہاں تو ہوتا. بیٹا آج جہاں میں ہوں یہاں تو ہوتا, اور جہاں تو کھڑا ہے یہاں میں ہوتا. میں تجھ سے موت کی اجازت مانگتا, پھر تجھے پتا چلتا کہ جوان بیٹے بوڑھے باپ سے موت کی اجازت کیسے مانگتے. تڑپ کر کہا بابا کیا شہداء کی فہرست میں میرا نام نہیں ہے؟ اکبر تیرا نام ہے. بابا جب میرا نام ہے تو اب مجھ سے بچوں کو پیاسا تڑپتا ہوا دیکھنا گوارا نہیں ہو رہا, مجھے اجازت دے. امام فرماتے ہیں اچھا اکبر جاؤ, میں نے تمہیں راہ اکبر میں نثار کیا. اجازت ملی, جلدی سے عرض کیا بابا سیدھا میدان میں جاؤں؟ امام فرماتے ہیں نہیں ہو میرا لال, پہلے خیمہ گاہ میں جا, اس ماں کے خیمے میں جا جو 18 سال سے خواب دیکھ رہی ہے کہ اکبر جوان ہوگا میں اسے دولہا بناؤں. جو تمہیں دولہے بنانے کے خواب دیکھ رہی ہے پہلے جاؤ اس ماں کے خیمے میں جا کر ماں کو آخری سلام کرو. اکبر سر جھکا کر کہتے ہیں بابا پھوپھی زینب کے خیمے میں جاؤں؟ کہا بے شک بیٹا تیرا جانا وہیں بنتا ہے چونکہ وہ تیرے پالنے والی ماں ہے, لیکن اس وقت میری مراد تیری ماں ام لیلہ ہے. جاؤ ماں کو جا کے آخری الوداعی سلام کرو. اولاد والے خدا ہر ماں باپ کی جوان اولاد سلامت رکھے, انہیں سہرے باندھو, انہیں دولہا بناؤ. اکبر چلا, آگے آگے اکبر چلا, پیچھے پیچھے حسین چلا. روتا ہوا زہرا کا لال اکبر کے پیچھے چلا. اکبر خیمے میں داخل ہوئے, ماں ام لیلہ کے خیمے کے دروازے پہ آ کے رکے. شہزادے نے دیکھا کہ ماں زمین پر بیٹھ کر انگلیوں سے کچھ نقش کھینچ رہی ہے, وہیں دروازے سے کھڑے ہو کر کہا اماں اماں چند منٹوں کے مہمان بیٹے کا آخری سلام. سبحان اللہ سبحان اللہ.
جیتے رہو سلامت رہو. آج کی رات میرے مصائب پڑھنے کی رات نہیں ہے, کسی خطیب کے کسی مولوی ذاکر وائز کے پڑھنے کی رات نہیں ہے. آج صرف آنکھوں میں تصور لاؤ, زہرا کا حسین صرف آج کی رات کا مہمان ہے. جب اکبر نے کہا نا اما میرا آخری سلام, بی بی نے سر اٹھایا, سامنے اکبر نظر آیا, کہا اکبر اجازت مل گئی؟ ہاں بابا نے فرمایا ہے, جاؤ ماں کو جا کے آخری سلام کرو. بی بی رو کر کہتی ہے اکبر پھر دروازے پر رک کے سلام نہ کر, میرا لال آ اندر خیمے میں آ جا. اولاد والو اکبر اندر پہنچے, بی بی کہتی ہے اکبر یہی رک جا, خیمے کے اندر ٹھہر جا. اکبر ٹھہر گئے, بی بی نے خیمہ چھوڑا. ایک ایک بی بی کے خیمے میں, یہ آج کی رات ہے, جب بی بی ایک ایک بی بی کے خیمے میں گئی, جا کر کہا بی بیو آؤ میرے خیمے میں آؤ, میں اکبر کو موت کا دولہا بنا رہی ہوں. جس جس نے مجھے مبارک باد دینی ہو وہ میرے خیمے میں آئے. ساری بیبیاں بی بی ام لیلہ کے خیمے میں اکٹھی ہوئی, درمیان میں علی اکبر کھڑا ہوا ہے. ہر بی بی روتے ہوئے یہی کہہ رہی ہے, واہ حسرتا واہ غربتا واہ مدینہ. جب سب بیبیاں رو رہی تھی, سید الصابرین حسین, حضرت علامہ دربندی علیہ الرحمہ لکھتے کہ حسین خیمے کے دروازے پر آ کر باہر رک گئے. امام نے اپنی پیشانی خیمے کے دروازے کے پردے پہ رکھی, رکھ کر فساحل حسین سب امرات, سات مرتبہ زہرا کا بیٹا دھاڑے مار کے رویا. جب حسین روئے, سیدہ زینب کے کانوں پر حسین کے رونے کی آواز پڑی. بی بی نے جلدی سے حلقہ توڑا, توڑ کر خیمے کے دروازے پر آئی, آواز دے کر کہتی ہے حسین جوان بیٹے کا غم میں تجھ سے برداشت نہیں ہو رہا, اکیلا نہ رو خیمے کے اندر چلا. دونوں بہن بھائی مل کے روتے ہیں, بیٹا تیرا ہے پالا میں نے ہے. حسین اندر آئے, بیبیوں نے حالہ توڑا, جناب لیلہ نے ہاتھ باندھ کر کہا مولا اکبر کو موت کا دولہا میں نے بنایا ہے, اس کے سر پر دستار خود سجا دو. جب کہا نا دستار خود سجا دو, رونے والو امام نے دستار سنبھالی, اکبر کے سر پر دستار باندھنی شروع کی. ہر پیٹ پر روتے ہوئے امام نے کہا ان للہ, دستار شروع کی, اوپر ایک پلڑا چھوڑ دیا. جب دستار باندھ چکے, ایک پلڑا نیچے کا چھوڑ دیا. دونوں پلڑے جب چھوڑے, ادھر دستار باندھی, ادھر آخر میں آ کر امام نے نیچے والا پلڑا سنبھالا, سنبھال کر علی اکبر کو تحت الحنق باندھنی شروع کی. ہائے رونے والے, جیسے تحت الحنق باندھنی شروع کی, سیدہ زینب کا ہاتھ حسین کے ہاتھ پر آیا, تڑپ کر کہا حسین جیتے جی میرے اکبر کو کفن پہنا رہے. مرحبا مرحبا, اجر کو مل اللہ. حسین رو کر کہتے ہیں بہن جی بھر کے دیکھ لو, اکبر نے میدان میں جا کے واپس نہیں آنا. ہر طرف سے الوداعی, اکبر نے سلام کیا. جیسے اکبر گھوڑے کے قریب آئے کہ زین پر بیٹھوں, ابھی بیٹھے نہیں تھے گھوڑے کے قریب کھڑے, یہ چھوٹی سی چار سالہ بچی اکبر کی طرف بڑھی. سمجھ گئے ہوگے سیدہ سکینہ, آگے بڑھ کر اکبر کا دامن پکڑا. دامن جیسے پکڑا, جناب اکبر نے دیکھا, روتے ہوئے کہا آ سکینہ میں تجھے سینے سے لگا, تیرا سر چوم لوں, تیری گردن کا بوسا لے لوں. اللہ جانے کہاں کہاں پتھروں کا نشانہ بنتی رہے, کس کس منزل پر ظالموں کے تماچے کھاتی رہے گی. چھوٹی چھوٹی بیٹیاں رکھنے والوں, سکینہ کا جواب سننا, تڑپ کر بھائی کا دامن چھوڑا, دو قدم پیچھے ہٹی, ہاتھ باندھ کر کہتی ہے بھیا اکبر میں آپ کے سینے سے چمٹنے نہیں آئی, آپ سے گلے ملنے نہیں آئی. سکینہ پھر کیا چاہتی ہو؟ کہا مجھے اتنا بتا دو
آج محرم کی کون سی تاریخ ہے؟ میں نے پہلے کہا ہے یہ رات اور کل کا دن مصائب پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف آنکھوں میں تصور لانے کی ضرورت ہے۔ بھیا مجھے یہ بتا دو آج محرم کی کون سی تاریخ ہے؟ کہا سکینہ یہ بھی کوئی سوال ہے، آج محرم کی دسویں تاریخ ہے۔ دسویں کا نام آنا تھا، بچی نے منہ پیٹ کر کہا بھیا پھر مجھے بتاؤ سغرا کیسے کس تاریخ کا وعدہ کیا تھا؟ تیرے نقش قدم پر سغرا کا سر ہوگا، رو رو کے کہہ رہی ہوگی اکبر بہن مرنے والی ہے۔ اکبر زین پر بیٹھے، باغیں سنبھالی، الوداعی سلام کیا، جیسے گھر سے جنازہ نکلتا ہے اس طرح اکبر زین سے زین پر بیٹھ کر سواری کے ساتھ خیمے سے نکلے۔ دو چار پانچ دس قدم ابھی سواری گئی تھی، یک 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 خیمے کا پردہ اٹھا، جناب فضا روتی ہوئی خیمے کے دروازے سے باہر آئی، جاتے ہوئے اکبر کی طرف دیکھ کر کہا اکبر اکبر تجھے اپنی جوانی کا واسطہ، رک جا۔ اکبر نے تڑپ کر منہ پھیر کر دیکھا، دادی خیر تو ہے؟ اتنی بے تابی سے رو رہی ہو۔ کہا اکبر میں بتا نہیں سکتی، میں خیمے کا پردہ اٹھاتی اپنی آنکھوں سے دیکھ۔ اب جب بی بی نے پردہ اٹھایا، بھائیوں والوں بھائی زور کمر ہوتے ہیں، بھائی قوت بازو ہوتے ہیں، بھائی بڑا سہارا ہوتے ہیں۔ اب جو اکبر نے دیکھا، سنو گا کیا منظر دیکھا، سید سجاد ہے، کمر جھکی ہوئی ہے، ہاتھ میں عصا ہے، رو رو کر کہہ رہے ہیں اکبر جلدی لگ، اکبر مجھے بھی گلے لگاتا جا، اکبر مجھے بالو میں دلے جا کے واپس نہیں آنا۔ اکبر زین سے زمین پر اترے، سید سجاد قریب آئے، دونوں بھائی ایک دوسرے کو گلے ملے۔ سجاد نے اکبر کا سینہ چوما، اکبر نے بھائی کی گردن چوبی، کلائیوں کا بوسہ لیا، سید سجاد پر غش چھائی۔ حسین آگے بڑھے، بیٹے کو خیمے پہنچایا، اکبر بیٹھو زین پر، اکبر کے حوالے۔ اکبر زین پر بیٹھا، اب اگر کسی بزرگ سے یہ روایت برداشت نہ ہو سکے، میں بڑے ادب سے گزروں گا، مجھے معاف کر دینا، مولا عباس گواہ ہے کہ میں بڑے ادب سے گزرنے کی کوشش کروں گا۔ جیسے اکبر زین پر بیٹھے، سواری کی لجامیں اٹھائیں، ادھر گھوڑا چلا، ادھر زہرا کے لال نے پیچھے چلنا شروع کیا۔ صدقہ اکبر کے مصائب کا مجھے معاف کر دینا، جتنا ہو سکے گا میں ادب سے گزروں گا۔ ادھر اکبر کی سواری چلی، ادھر بتول کے مظلوم بیٹے نے اکبر کی سواری کے پیچھے چلنا شروع کیا۔ تھوڑی دیر سواری گئی تھی، یا حسین آواز دے کر کہتے اکبر اکبر بیٹا میرا کلیجہ نہیں سنبھل رہا، ذرا رک جا۔ اکبر رکے، زین سے نیچے اترے، بابا کے ہاتھ پاؤں چومے، بابا میدان میں نہ جاؤں، بیٹا جا جا خدا کے حوالے۔ اکبر زین پر بیٹھا، چند قدم سواری چلی، حسین پیچھے چل رہے، پھر آواز دی اکبر ذرا پھر رک جا، بڑی دعائیں مانگ کر تجھے اللہ سے لیا تھا، تو میرے نانے کی تصویر ہے، تیرا بچھڑنا مجھ سے گوارا نہیں ہو رہا، اکبر تیرے جانے سے میری آنکھوں کا نور گم ہو جائے۔ اکبر پھر رکے، زین سے نیچے اترے، ہاتھ پاؤں چوم کر کہا بابا میدان میں نہ جاؤں، جا میرا لال بیٹھ زین پر۔ اکبر بیٹھا، ادھر اکبر کی سواری چلی، حسین پھر چلے، ذرا اکبر نے سواری کو تیز کیا، حسین کے قدم تیز ہوئے۔ یا مولا عباس گواہ رہنا، میں نے تاریخ میں یہی پڑھا ہے، ادھر اکبر نے گھوڑا دوڑایا، ادھر زہرا کا لال نے کمر سے ہاتھ اٹھا کر گھوڑے کے پیچھے دوڑنا شروع کیا۔
جیسے حسین گھوڑے کے پیچھے دوڑے, کربلا کی زمین میں زلزلہ آیا, ایک مستور نے آواز دے کر کہا اکبر رک جا, کہیں میرا حسین مرنے سے پہلے نہ مر جائے. پھر اترے, ہاتھ پاؤں کا بوسہ لیا, رو کر کہا بابا میرا شہیدوں کی فہرست میں نام نہیں ہے, بیٹا ہے. بابا پھر نہ جاؤں؟ بیٹا جا. کیسے جاؤں؟ جو ساٹھ ساٹھ ستر ستر اسی اسی سال کے بزرگ بیٹھے ہیں, جو میری مائیں بہنیں بزرگ بیٹھی ہیں, یہ جواب حسین کا ان کے لیے ہے. امام فرماتے اکبر ایک کام کر. بابا کیا کام کروں؟ بیٹا زین پر بیٹھ جا, زین پر بیٹھ کر اپنا چہرہ اپنا رخ اپنا منہ رکھ میری طرح. نہیں سمجھے؟ رونے والے ابھی نہیں سمجھے. حسین فرماتے ہیں بیٹا زین پر بیٹھ جا, اپنا چہرہ اپنا منہ رکھ میری طرف, گھوڑے کا رخ گھوڑے کا منہ رکھ فوجوں کی طرف. جب تک فوجوں میں گم نہیں ہو جاتا, مجھے اپنا چہرہ دیکھ لینے دے. میری زندگی گزر گئی ہے محرم پڑھتے پڑھتے, مصائب پڑھتے پڑھتے. میں نے آج تک شہزادے کی شہادت نہیں پڑھی. میں صرف اتنا نہ میں پڑھ سکتا ہوں, میں صرف اتنا کہتا ہوں, جو حسین اکبر کو منہ پھیر کر جاتے ہوئے دیکھنا برداشت نہ کر سکا, اللہ جانے وہی علی اکبر جب سینے میں نیزے کی انی کھا کر زمین پر گر کر اپنے خون میں تڑپ رہا تھا اور رو رو کے کہہ رہا تھا میرا مظلوم کربلا بابا, میرا غریب کربلا بابا, میرا امت کا مہمان بابا. بابا بیٹے کا آخری سلام. حسین کبھی دائیں گرتے ہیں کبھی بائیں گرتے ہیں, سیدہ کا لال آواز دے کر کہتے ہیں اکبر مجھے پکار, مجھے آواز دے. اور میرا لال میری آنکھوں کا نور گم ہو گیا. حسین رو رہے ہیں, ظالم تالیاں بجا رہے ہیں, ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہیں. تاریخ میں یہ فکر ہے کہ اکبر کی لاش تک آتے آتے سید الصابرین ستر مرتبہ زمین پر بیٹھا. ہائے ہائے, ستر مرتبہ حسین اٹھا. جو رونے کو عبادت, سارے رونے کو عبادت سمجھ کر رو رہے ہو, رونے کو عبادت سمجھ کر رونے والوں میں قسم نہیں کھاتا, لیکن تاریخ گواہ ہے. علامہ دربندی علیہ الرحمہ نے لکھا ہے کہ جب حسین اکبر کے لاشے کے قریب پہنچے اور اکبر کو تڑپتے دیکھا, حسین پاؤں کے سہارے کھڑے نہیں رہ سکے, حسین منہ کے بال زمین پر گرے. پھر اٹھے, پھر گرے, پھر اٹھے, پھر گرے. مولا حسین آپ کے ذریعے مبارکہ گواہ ہے, یہی میں نے تاریخ میں پڑھا ہے کہ حسین پاؤں کے سہارے چل کر نہیں گئے. سنو گے کیسے گئے؟ زانو بزانو. حسین اپنی کوہنیوں اور زانوؤں کے بل چل کر اکبر تک پہنچے. فوضع خده علی خده, اپنا دائیں رخسار اکبر کے رخسار پر رکھا, رکھ کر کہا اکبر آنکھیں کھول, بابا ملنے آیا ہے. آنکھیں کھلی, اکبر نے ایک ہاتھ سے سلام کیا, کہا بیٹا ہمیشہ دو ہاتھوں سے سلام کرتا تھا, آج ایک ہاتھ سے کر رہا ہے. کہا بابا مجبوری ہے, ایک ہاتھ رکا ہوا ہے, ظالم نے سینے میں نیزہ مارا ہے, نیزے کی انی توڑ دی ہے. کسی نے اس سے کہا ہے نیزے کی انی نکالتا کیوں نہیں؟ وہ ہنس کے کہنے لگا سنا ہے حسین بڑا صابر ہے, جب جوان بیٹے کے سینے سے نیزے کی انی نکالے گا اس وقت صبر کا اندازہ ہو جائے گا. امام فرماتے ہیں اکبر پھر نیزے کی انی نکالوں؟ بابا آپ جانے اور آپ کا صبر جانے, امام نے دایاں زانو زمین پر رکھا, رکھ کر ایک ہاتھ اکبر کے سینے کے نیزے کی انی میں ڈالا, دوسرا ہاتھ اکبر کے سینے پر رکھا, رکھ کر کہا دادا ابراہیم آؤ دیکھو میں نے آنکھوں پہ پٹی نہیں باندھی.
سبحان اللہ سبحان اللہ. غریبوں کے حق میں رونے کا حق ادا کر رہے ہو, بطول راضی ہو. دادا ابراہیم آؤ دیکھو میں نے آنکھوں پہ پٹی نہیں باندھی, نانا آؤ دیکھو میرا اکبر تڑپ رہا ہے. ایک کونے سے آواز آئی حسین سارے انبیاء تیرا صبر دیکھ رہے ہیں. بس عزادارو امام نے نیزے کی انی میں ہاتھ ڈالا, چاہ کے انی نکالے, جوان کا لاشا زمین سے اٹھا. جیسے اٹھا خیمے کے دروازے سے ایک بی بی کے رونے کی آواز آئی, پکار کر کہا حسین اکیلا نیزے کی انی نہ نکال, بیٹا تیرا ہے پالا میں نے, حسین اسے خیمے میں لے آ, دونوں بہن بھائی مل کے ماتم کریں گے. بس ختم کروں, میں نے شبی برآمد کرانی ہے, واسطہ دیتا ہوں مولا علی اکبر کا. جب تک میں ماتم علی اکبر نہ کہوں کوئی مومن کوئی عزادار اپنی جگہ سے کھڑا نہ ہو. رونے والوں عزاداروں, حسین نے اکبر کو سنبھالا, کیسے اٹھایا یوں نہیں, بوڑھا باپ ہے جوان بیٹے کا لاش ہے. اللہ کسی باپ کو یہ وقت نہ دکھائے. امام نے یوں اکبر کو اٹھایا, ریش سے ریش ملی, رخسار سے رخسار ملے, اکبر کے پاؤں زمین پر خط کھینچ رہے ہیں. جب روتے ہوئے حسین دروازے پر آئے, آواز دے کر کہا بی بیو جلدی آؤ, مجھ سے جوان سنبھالا نہیں جا رہا, آؤ میرے اکبر کو سنبھالو. ہائے میرے اکبر کی بارات آ گئی ہے. اللہ جانے کیا رونے کا عالم تھا, لا کے خیمے میں سلا دیا. ساری بیبیاں گردا گردی اکٹھی ہوئی, ہر بی بی نے بیان کرنے شروع کیے. اب جو میں واقعہ پڑھ رہا ہوں, یہ حضرت علامہ ظفر حسن امروہی مرحوم آل اللہ مقامہ نے لکھا ہے, میں وہاں سے لے کے پڑھ رہا ہوں. وہ لکھتے ہیں جب ساری بیبیاں اکبر کے گردا گرد ہو کر روئیں, اکبر نے آنکھیں کھولی, لب ہلے, حسین جھکے, اکبر کچھ کہنا ہے؟ ہاں بابا. بیٹا کہو, بابا وہ دیکھو میری پھوپھی زینب رو رہی ہے. ہاں بیٹا تیری ماں جو ہے, بابا پھوپھی ام کلثوم بھی رو رہی ہے. بیٹا غم ہی ایسے, بابا ماں ام رباب, ماں ام لیلا, میری بہن سکینہ, میری بہن کبرا, ساری بیبیاں رو رہی ہیں. بیٹا تیرا غم برداشت جو نہیں ہو رہا. کہا بابا ایک گزارش ہے, سکینہ بھی رو رہی ہے, کبرا بھی رو رہی ہے, باقی بیبیاں بھی رو رہی ہے. بابا اگر ہو سکے تو بائے جادے امام ذرا مجھے سغرا دکھا دے. پردیس میں بیٹھ کر پردیسیوں کے غم میں رونے والوں, جب علی اکبر نے کہا بابا ذرا مجھے سغرا دکھا دو, امام نے دونوں انگلیاں اٹھائیں, کہا اکبر میری انگلیوں کے درمیان دیکھ. اب جو اکبر نے دیکھا زمین سے لاشا اٹھا, اکبر کیا دیکھا؟ کہا بابا میرے نقش قدم میں سغرا کا منہ ہے, کربلا کی طرف رخ ہے. رو رو کے کہہ رہی اکبر تیرے وعدے کا دل گزرنے والا ہے, اکبر تیری بہن مرنے والی ہے. اکبر اگر سغرا مر گئی تو میرا جنازہ کون اٹھائے گا, میرا تابوت کون اٹھائے گا؟ جہاں بیٹھے ہیں بیٹھے رہے, بیٹھے رہے. لے آؤ بچوں, لے آؤ, لے آؤ شبیہ تابوت. لے آؤ میرے بچوں, شاباش شاباش. اے ادھر ذرا سامنے لا کے رو, علم اندر رہنے دو, اسے ذرا رو دو. بچوں ذرا رک جاؤ, تم رک جاؤ, یہ شبیہ تابوت رو دو. رونے والو عزاداروں, یہ میں اسے شبیہ تابوت کہوں یا دولہا اکبر کی سنت مسند کہوں, اسے شبیہ تابوت کہوں یا دولہا اکبر کی میں مسند کہوں؟ ہائے عزاداران اہل بیت, آج 1400 سال کے بعد تم صرف
شبیہ تابوت دیکھ کر رو رہے ہو جو بڑی سجی ہوئی ہے, علموں سے سجائی ہوئی ہے, لیکن ہائے کربلا, ہائے وہ وقت مصیبت جب اکبر کا لاشا خیمے کے اندر آیا, ہر بی بی نے سر کے بال کھولے, بالوں میں خاک ڈالی, رو رو کے کہا وا اکبر وا مظلوما وا مصیبتا, ماتم اکبر ماتم اکبر ماتم موت دے بستر دے وہ